نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم رسوله النبي الأمين الحنين المكين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد في سورة الأنفال: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون، إلى آخر الآيات. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. موزو محترم میزبان محفل انجینئر حاجی محمد یاسین گول صاحب، علماء کرام، نعت خوانان حضرات، قرآء کرام، حاضرین و سامعین، الحمدللہ تعالی آج کی اس روح پرور پرکیر پر نور اور پر سرور سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سب حاضر ہیں. دعا ہے رب کائنات ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول فرمائے. ایک شعر پڑھا انہوں نے کہ یہ محفل مدینہ ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ما بین منبری و روضتی روضہ من ریاض الجنہ، میرے منبر مبارک اور میرے روضہ کے درمیان یہ جو جگہ ہے یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، ریاض الجنہ، ریاض الجنہ. پھر آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا: جب بھی تم اذا مررتم بریاض الجنہ فرتعو، فرمایا جب بھی تم ریاض الجنہ کے پاس سے گزرا کرو تو وہاں سے چڑھ لیا گیا. صحابہ اکرام نے عرض کیا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس ریاض الجنہ سے کون سی جگہ مراد ہے اور وہاں سے چلنے سے کیا مراد ہے؟ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابیوں، اس ریاض الجنہ سے مراد ہر وہ محفل ہے جہاں پہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا ہے. وہ جگہ کیا بن جاتی ہے؟ وہ ریاض الجنہ بن جاتی ہے. اس وقت اعظم گارڈن ویلفیئر سوسائٹی کا یہ دفتر ہی نہیں ہے بلکہ یہ جگہ بھی ریاض الجنہ بنی ہوئی. اور فرمایا وہاں سے، اس ریاض الجنہ سے چر لیا کرو. اس چرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں بیٹھ کر تم بھی اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر میں شامل ہو جائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کر لیا کرو، گویا کہ تم نے ریاض الجنہ سے چر لیا. تو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا اس میں پاک ابتداء ایک دو محبت کی باتیں آپ سے عرض کرتا ہوں. حضور علیہ السلام کو اللہ پاک نے احمد بھی فرمایا اور اللہ پاک نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرمایا. احمد کا کیا مطلب ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا مطلب ہے؟ احمد کا مطلب ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جیسا اللہ کی تعریف کرنے والا کوئی نہیں. احمد وہ ہے جو سب سے زیادہ اس کی حمد کرتا ہے. احمد وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ کی حمد کرتا ہے. میں نے، آپ نے، زید نے، بکر نے، ہم نے کیا حمد کرنی ہے جو حمد رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے کی؟ تو آقا علیہ السلام جیسی اللہ پاک کی کسی نے حمد نہیں کی، اس لیے حضور علیہ السلام احمد ہوئے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب یہ ہے کہ محبوب، جتنی تعریف آپ کی اللہ نے کی ہے، کسی اور کی نہیں کی، اس لیے آپ محمد ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم. تو نہ کوئی احمد ہے نہ کوئی محمد ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ اللہ کی حمد کی اور اللہ نے سب سے زیادہ آقا علیہ السلام کی تعریف کی کہ محمد کہتے ہی انہیں ہیں. اللذی یحمد حمدا بعد حمد، وہ ذات جن کی
مسلسل تعریف کی جائے، کائنات ختم ہو جائے مگر حمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختم نہ ہو. اب اس میں یہ بھی ایک ایکسپلینیشن آپ کو دے دیتے ہیں، ایکسپلین کر دیتے ہیں اس بات کو کہ لوگ کہتے ہیں جی نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد اللہ تعالی. بھئی حمد کو عربی زبان میں حمد تعریف کو کہتے ہیں، حمد تعریف کو کہتے ہیں، یہ بھی ہماری زبان میں کہا جاتا ہے حمد اللہ تعالی کی، نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، جبکہ آقا علیہ السلام کا تو اس میں پاک ہی محمد ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب کیا ہے؟ جن کی بار بار حمد کی جائے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا مطلب ہے؟ جن کی بار بار تعریف کی جائے. اور یہ بھی قرآن پاک میں سورہ آل عمران کے آخر میں ہے کہ وہ لوگ جو اپنی تعریف کو پسند کرتے ہیں، اَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، اَن يُحْمَدُوا کا ادھر پوز جائی آئے، جو نہ کردہ کاموں پر اپنی تعریف پسند کرتے ہیں وہ مت سمجھیں کہ وہ دوزخ کے عذاب سے بچا لیے. یہاں پہ حمد ہر ایک کے لیے آ گیا، جس کی تو عربی میں تعریف کا لفظ استعمال ہوتا ہے کسی کی بھی ہو. ہم اصل میں نا الفاظ میں چکروں میں پڑ گئے، انہیں جی اینج کہہ دیتا ہوں، انہیں جی اینج کہہ. تو اس یہ جو میں نے آپ کے سامنے ابھی آیت پڑھی اس میں بڑا خاص ایک نقطہ بیان کر دیا گیا ہے کہ جی کسی نے سڑک بنوائی نہیں تھی اپنا سل لا لی. وہ لوگ جو اپنی نا کردہ کاموں پر بلکہ اپنے کردہ کاموں پر بھی تعریف پسند نہیں کرنی چاہیے، خود پسند نہیں ہونا چاہیے. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں، نو آج میں اصلاحی باتیں کروں گا، چاند اصلاحی، کتنے لوگ ہیں جو خود پسند ہیں، خود پرست ہیں، خدا پرست نہیں، خود پرست. ارائیتا من اتخذ الہہ ہوا، کیا تم نے اس شخص کو نہیں دیکھا جس نے اپنی خواہشات نفس کو ہی اپنا معبود بنا لیا ہے؟ جس طرح میں جانا اس طرح مولوی صاحب بیان کروں، وہ ویسے بیان کریں، اگر کوئی ڈرایا جائے نہیں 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 یہ نہیں. بھئی یہ تو دین ہے، تو کیسے کہتا ہے جس طرح میں چاہنا ایسے بیان نہیں، اپنی خواہشات سے باہر نکل. تو یہ بھی ہے نہ کردہ کاموں پر قرآن پاک نے اس بات کی بڑی سختی سے مذمت کی ہے. فلا تحسبن بمفازت من العذاب الالیم، وہ مت سمجھے کہ وہ دردناک عذاب سے بچا لیا جائے گا جو نہ کردہ کاموں پر اپنی تعریف کرواتا ہے. اس لیے اللہ پاک ہمیں معاف فرمائے، ہمیں اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. یا ایھا الذین آئیے کمنگ ٹاپک، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو، ورسولہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. ولا تکونوا کالذین، اور ان جیسے نہ ہو جاؤ، پہلے فرمایا ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون، اور سنتے ہوئے بھی رو گردانی نہ کرو، سنتے ہوئے بھی رو گردانی نہ کرو، منہ نہ پھیرو، تم نے حق کو سن لیا ہے، ایسا نہ ہو جاؤ کہ سنی انسنی کر دو. اب دیکھ لیں تقریریں تھوڑی تو نہیں ہوتی، تقریریں تھوڑی نہیں ہوتی، درس تھوڑے نہیں ہوتے، لیکن ہمارا حال یہ ہو گیا ہے ہم سنی انسنی کر دیں. ولا تولوا عنہ، مت منہ پھیرو اللہ کی اطاعت سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے. وانتم تسمعون، حالانکہ تم سنتے ہو. اور مت منہ پھیرو کا مطلب یہ ہے سنی انسنی نہ کر.